تمام بنگال کی واسیوں اور اسلامک غزل سننے والے پیارے جوک اور جوکائیوں، اس بار آپ سبوں کی خدمت میں ایک سپر ڈپر اور بہترین البم لایا گیا ہے، اور البم کا نام بولنے سے پہلے آپ سبوں کو سنانا چاہتا ہوں، اس البم میں جو کلاکار کو چنا گیا ہے وہ نعت خانے، کشیدہ خانے، شہیدی اور تہوار کی مبارک وادیوں میں تھوڑے سے عرصے میں بہت بہت زیادہ نام کما کر اس غزلوں کی دنیا میں ایک اپنا مقام بنا لیے ہیں اور ہر دل عاجز ہو گئے۔ جی ہاں بہن بھائیوں، اس کلاکار کا نام ہے آپ سب کی جانی پہچانی، چینا جانا، پریو پریچیتو، جو آپ سب کی دل کی عاجز ہے، آواز کی دنیا کی شہنشاہ جناب ایم ڈی عبداللہ صاحب، اور اس البم کا نام ہے جو آپ سب سننے کے بعد حیران ہو جائیں گے۔ جی ہاں، اس البم کا نام رکھا گیا ہے بے مثال نبی۔ جی ہاں بہن بھائیو، اس البم کا نام سوچ بوجھ کے رکھا گیا ہے بے مثال نبی، اور اس البم میں جتنے سارے نغمہ ہیں وہ تو بہترین اور بے مثال ہے، کیونکہ اس میں جو کوی کو چنا گیا ہے وہ کویوں کی دنیا میں ایک مشہور ہے، جس کے نام کی چرچا پورے بنگال کی ہر شلپیوں کے دل میں ہے، وہ ہے آپ سب کی جانی پہچانی جناب ایم اے حنان صاحب، جناب بونی امین صاحب، اور جناب محمد سیف الاسلام صاحب۔ اور پہلا نغمہ سنانے سے پہلے آپ سبوں کو میں یہ ناچیز جو آپ سبوں کی خادم دل و جان سے آپ سبوں کو سلام محبت اور عقیدت پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو لیجئے پہلا نغمہ ہمارے پیارے اب سب کی چہیتے ہوئے کلاکار، آواز کی دنیا کی سلطان جناب ایم ڈی عبداللہ صاحب کی پرکشش آواز کے ذریعے ایک اردو کتھا، تو لیجئے پیش ہے۔